मार्था, जो देखने में मुश्किल से 18 साल की लगती थी, बड़े एतमाद के साथ ट्रेन के फर्स्ट क्लास डब्बे में से नीचे उतरी। उस वक्त शाम के कोई 7-8 बजे थे। हवा में काफ़ी खुनकी थी। उसने कॉलर पर पड़े अपने चमकीले स्याह बालों को लंबी लंबी उंगलियों से ठीक किया। जैसे ही हवा के एक और सर्द झोंके ने उसे अपनी लपेट में लिया, मार्था ने जल्दी से ठिठुरते हाथों से अपना नया सूटकेस और हल्का फुल्का टाइपराइटर, जो सफ़र में आसानी से साथ ले जा सकता था, कुली के आगे रख दिया। एक टैक्सी मेरा इंतज़ार कर रही होगी, उसने कुली की सवालिया नज़रों के जवाब में कहते हुए दूसरे मुसाफिरों पर नज़र डाली, जो कि स्टेशन पर जलने वाली मध्यम और नाकाफ़ी रोशनी में सर्दी की वजह से सुकड़े सिमटे नज़र आ रहे थे। मार्था ने कुली को अपने आगे चलने का इशारा किया ताकि अपनी मतलूबा टैक्सी तलाश कर सके। घबराहट और जोश की हालत में उसने अपनी नौकरी के बारे में सोचा तो उसे अपने दिल की धड़कन में तेज़ी महसूस हुई। उसे यह नौकरी किसी प्राइवेट कंपनी की तरफ से ऑफर हुई थी। तमाम मामलात ख़तो किताबत के ज़रिए तय हुए थे। वो इसी नौकरी के सिलसिले में लंदन के इस दूर दराज इलाके में आई थी। चांद की जर्द रोशनी बादलों का सीना चीर कर माहौल को अपनी लपेट में लिए हुए थी। फिर जैसे ही उसने कुली को वापस आते देखा, जिसने अपने कंधे उचकाते हुए ना में सर हिलाया, तो बेचैनी की एक लहर उसके अंदर उठी। कुली, जो अब उसके पास आ चुका था, बोला, मैडम, यहाँ तो कोई टैक्सी आपके इंतज़ार में नहीं खड़ी। उसी वक्त मार्था की नज़र नज़दीक के एक आदमी पर पड़ी, जिसने अखबार को लपेट कर अपने दांतों में दबा रखा था और अपने चमड़े के दस्ताने उतार रहा था। मार्था ने नज़रें उस शख्स से हटाकर मायूसी से कुली से कहा, मगर टैक्सी मौजूद होनी चाहिए थी। मिसेस लियोंग ने मुझे ख़त में ये बता दिया था कि यहाँ पहुँचने पर उन्होंने मेरे लिए टैक्सी का बंदोबस्त पहले से कर दिया होगा। कुली ने बेजारी से उसकी तरफ देखा, जैसे उसे इन बातों से कोई दिलचस्पी ना हो। फिर बोला, लेकिन यहाँ तो कोई भी टैक्सी मौजूद नहीं। आपको जाना कहाँ है? मुझे बेले फोर्ट तक जाना है, मार्था ने जवाब दिया। कुली ने कुछ सोचा, फिर बोला, मैडम, फिर तो आपको बस का इंतज़ार करना होगा जो आपको बेले फोर्ट तक ले जाए, या फिर। इतना कहकर फिर कुली तेज़ी से उस आदमी की तरफ बढ़ा जो अपने दस्ताने उतार कर वहाँ खड़ा इधर उधर देख रहा था। मिस्टर केंट, क्या आप मैडम को अपनी गाड़ी में बेले फोर्ट तक लिफ्ट दे सकते हैं? कुली जानता था कि बेले फोर्ट जाने वाली बस के आने में भी कोई 25 मिनट बाकी हैं, और इतनी ठंड में तो अब 5 मिनट इंतज़ार करना मुश्किल था। ठीक है, मुझे कोई एतराज़ नहीं, आदमी, जिसका नाम केंट था, मार्था की तरफ देखते हुए कहने लगा। मार्था ने कुली को उसका मुआवजा पकड़ाया और चुपती नज़रों से केंट की तरफ देखते हुए बोली, शुक्रिया, मैं बस का इंतज़ार कर लूँगी। उसकी बात सुनकर मिस्टर केंट के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। इस पर मार्था को और भी ज़्यादा गुस्सा आया, लेकिन फिर थोड़ी ही देर में उसे ये एहसास हो गया कि वाकई इतनी ठंड में यहाँ खड़ा रहना कितना मुश्किल था। ठंड से उसका सांस सीने में अटकने लगा था। बेचारगी के आलम में उसने केंट नामी शख्स की तरफ देखा तो ये देखकर परेशान हो गई कि वो अपनी जगह पर मौजूद नहीं। उसने जल्दी से चारों तरफ देखा। मिस्टर केंट दूर खड़ी अपनी कार में बैठ रहा था। इससे पहले कि वो गाड़ी स्टार्ट कर लेता, मार्था अपनी चीज़ें उठाई, तेज़ी से भागती हुई कार तक पहुंची और मिस्टर केंट से लिफ्ट के लिए कहा। इस दफ़ा मिस्टर केंट ने निहायत संजीदगी के साथ उसे गाड़ी में बैठने के लिए कहा और मार्था के बैठते ही गाड़ी स्टार्ट कर दी। तमाम रास्ते उसने ज़्यादा बात नहीं की। हाँ, केंट के पूछने पर मार्था ने यह ज़रूर बता दिया कि वो किसी नौकरी के सिलसिले में यहाँ आई है, और उसे ये भी पता चला कि केंट नामी ये शख्स एक जर्नलिस्ट है। फिर जैसे ही बेले फोर्ट का स्टॉप आया, मार्था ने उसे रुक जाने के लिए कहा। केंट ने जब कहा कि वो उसे इस घर तक छोड़ आएगा जो उसे रिहाइश के तौर पर मिला है, तो मार्था ने ये कहते हुए इनकार कर दिया कि यहाँ से आगे वो खुद ही चली जाएगी। वो अजनबियों से बेतकल्लुफ़ होना पसंद ना करती थी, लेकिन जब मिस्टर केंट ने उससे ये कहा कि अजनबी शहर में होते हुए अगर उसे किसी मदद की ज़रूरत हो तो वो केंट से रब्ता कर सकती है, तो गैर इरादी तौर पर उसने केंट को एक पेपर दिया जिस पर उसकी रिहाइश, जो उसे नौकरी के साथ ही मिली थी, उसका पता लिखा था, और उससे उसका टेलीफोन लेकर अपने बैग में रख लिया। मिस्टर केंट ने भी वो पेपर वैसे ही तय किया हुआ अपनी जेब में रख लिया। स्टॉप से मार्था आगे चल पड़ी। उसे ज़्यादा दिक्कत ना हुई क्योंकि उस घर का नक्शा उसके पास था।
जल्दी वो स्याह रंग की एक इमारत के सामने खड़ी थी जो बहुत बड़ी तो ना थी लेकिन खासी अजीमुशान थी। तो मुझे यहाँ रहना है, मार्था ने खुश होते हुए सोचा। इमारत के बाहर मिसेस लियोंग के नाम की तख्ती लगी थी, लेकिन हैरत की बात थी कि दरवाज़ा बाहर से मुकफल न था। फिर मार्था ने सोचा कि हो सकता है मिसेस लियोंग यहाँ उससे मुलाकात के लिए मौजूद हों या फिर कोई मुलाजमा, लेकिन मेरे लिए मुलाजमा, ये सोचकर मार्था को हंसी आ गई और वो सर झटक कर अंदर दाखिल हुई। उसकी हैरत बहुत बढ़ गई जब उसने इमारत को अंदर से भी खाली पाया। अगर यहाँ कोई मौजूद नहीं तो फिर दरवाज़ा पहले से क्यों खुला था? मार्था के माथे पर शिकने उभर आईं, लेकिन वो एक बहादुर लड़की थी। उसने सारे ख्यालात को जहन से झटका। शदीद भूख महसूस करते हुए उसने सबसे पहले किचन तलाश करने का सोचा। गरम गरम खाना और कॉफ़ी का ख्याल आते ही उसकी भूख चमक उठी। जल्द ही उसे किचन मिल गया। अच्छा साफ सुथरा किचन था जिसमें एक कदर छोटा रेफ्रिजरेटर भी मौजूद था। उसे यकीन हो गया कि उसके खाने पीने के लिए बहुत सा सामान फ्रिज में मौजूद होगा, लेकिन जैसे ही उसने फ्रिज खोला एक नागवार सी खुशबू ने उसका इस्तकबाल किया। फ्रिज बिल्कुल खाली पड़ा था। उसमें खाने के लिए एक अंगूर का दाना तक न था, बल्कि नागवार सी बू जो यकीनन कच्चे गोश्त और खून की थी उससे भरा हुआ था। मार्था ने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया। बदबू से उसे उबकाई महसूस होने लगी थी। उसने किचन की जल्दी जल्दी तलाशी ली, लेकिन किचन में खाने को कुछ भी ना था। अलमारियां खाली पड़ी थीं। हद तो ये थी कि नलकों में पानी तक नहीं आ रहा था। शदीद परेशानी के आलम में वो किचन से बाहर आ गई। अब पहली दफ़ा उसे महसूस हुआ कि पूरा घर शदीद सर्दी की लपेट में था, हालांकि सारे खिड़कियां दरवाजे बंद थे। भूख और सर्दी की शिद्दत से निढाल होकर वो धप से सोफे पर गिर पड़ी। अचानक उसको महसूस हुआ जैसे कमरे में किसी ने सिसकी भरी हो। मार्था ने चौंक कर कमरे में निगाह दौड़ाई। कमरे में तो क्या, उस पूरे घर में उसके अलावा कोई न था। फिर ये आवाज़ कैसी थी? मार्था ने अपने खुश्क होंठों पर जुबान फेरकर उन्हें तर किया। उसके दिल में ये ख्वाहिश शिद्दत से उभरी कि काश इस वक्त उसका कोई अपना उसके पास होता। तन्हाई का एहसास खौफ को जन्म देता है, लेकिन वो तो इस शहर में बिल्कुल अकेली थी। कोई भी तो जानने वाला ना था। मिसेस लियोंग जिन्होंने उसे ये मुलाजमत दी थी, उसकी तो उनसे मुलाकात तक ना हुई थी। ऊपर से रिहाइश के लिए उन्होंने इस पुरअसरार से मकान का बंदोबस्त कर दिया था। मार्था को यकायक मिसेस लियोंग पर गुस्सा आने लगा। गुस्से के आलम में उसने इधर उधर देखा तो उसकी नज़र टेलीफोन पर पड़ी। यकदम उसके चेहरे पर इत्मीनान झलक आया। उस जर्नलिस्ट का फ़ोन नंबर तो उसके पास था जिसने उसे स्टेशन से लिफ्ट दी थी। वो कुछ माकूल आदमी नजर आता था। मार्था फौरन फ़ोन की तरफ बढ़ी ताकि उससे बात करके अपनी परेशानी कम करे। फिर जैसे ही उसने रिसीवर उठाया तो उस पर यह इंकशाफ हुआ कि फ़ोन डेड पड़ा था। गुस्से की शिद्दत से उसका मुंह सुर्ख हो गया। उसने दिल में मिसेस लियोंग को 1000 गालियां देते हुए अपना बैग उठाया। मुझे खौफज़दा होने की कोई ज़रूरत नहीं है। भूख ने मेरे आसाब पर बुरा असर डाला है। अब मुझे घर से बाहर जाकर खाने पीने का कुछ सामान लाना होगा। ये सोचकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ी। फिर जैसे ही उसने दरवाज़ा खोलना चाहा तो खौफ की एक लहर उसके जिस्म में दौड़ गई। दरवाज़ा बाहर से लॉक था। ये कैसे हुआ? दरवाज़ा किसने बंद किया? क्या इस घर में मेरे अलावा भी कोई और मौजूद है? अगर ऐसा है तो वो सामने क्यों नहीं आता? यकायक उसे ऐसा लगा जैसे वो उस चूहे की मानित है जो पिंजरे में फंस जाने के बाद बिल्कुल बेबस हो जाता है। उसे किसी अनजानी हस्ती ने कमरे में बंद कर दिया था। अब आगे क्या होने वाला था? क्या वो किसी बहुत बड़े खतरे में फंस गई है? गम की शिद्दत से उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो खामोशी से वापस हुई और सोफे पर बैठ गई। ना जाने कितनी देर वो ऐसे ही बैठी रही। उसे अपनी बूढ़ी माँ और 2 छोटी बहनों की याद आने लगी। उसका बाप का चंद साल पहले इंतकाल हो गया था। भाई को था नहीं, लिहाजा घर चलाने की जिम्मेदारी अब उसके कांधों पर आ गई थी और यही वजह थी कि तालीम हासिल करने के बजाय उसने ये नौकरी करने का फैसला किया और ये भी ना सोचा कि अजनबी लोगों से सिर्फ ख़त के ज़रिए सारे मामलात तय करके वो इस अजनबी शहर में अकेली ही चली आई थी। दफतन कमरे का हैंडल घूमा। कोई बाहर से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होने वाला था। मार्था ने जल्दी से इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई।
نہ جانے آنے والا کون تھا اور اس کے کیا ارادے تھے۔ اپنے بچاؤ کی خاطر اس نے پاس پڑا ایک گلدان اٹھا لیا اور ذرا دور ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر دروازہ کھلا اور ایک عورت اندر داخل ہوئی۔ عورت پر نظر پڑتے ہی مارتھا کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ اس کی وجہ اس عورت کی شخصیت تھی۔ دراز قد اور بھرے بھرے جسم کی مالک یہ عورت خاصی امیر نظر آتی تھی۔ گوری رنگت پر نیلی آنکھیں جن پر اس نے سنہری فریم کا چشمہ لگا رکھا تھا، جو یقیناً اس کے بے پناہ خوبصورت چہرے کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ کر رہا تھا۔ عورت کی عمر کوئی 30-35 کے لگ بھگ ہوگی اور وہ سیاہ رنگ کے بڑے شاندار لباس میں تھی۔ کالے لباس میں سے اس کے سفید بازو یوں نظر آ رہے تھے جیسے سنگے مرمر میں ڈھلے ہوں۔ پتلے پتلے سرخ ہونٹ کسی کبوتر کے خون کی مانند دکھائی دیتے تھے۔ مارتھا جیسے سحر زدہ سی اسے دیکھتی رہ گئی۔ مجھے مسز لیونگ کہتے ہیں، عورت نے اپنی نظریں مارتھا پر گاڑتے ہوئے اپنا تعارف کروایا۔ مارتھا کو جیسے ایک دم ہوش آ گیا۔ مسز لیونگ تو یہ ہیں وہ خاتون جنہوں نے مجھے نوکری دی ہے، لیکن یہ اچانک یہاں کیسے آ گئیں؟ مارتھا نے الجھے ہوئے انداز میں سوچا، لیکن کچھ پوچھنے کی جرت نہ کر سکی۔ یقیناً تمہیں گھر پسند آیا ہوگا نا؟ اوفو، میں معذرت چاہتی ہوں کہ اسٹیشن پر تمہیں لینے کے لیے گاڑی نہ بھیجوا سکی۔ مجھے بھولنے کی عادت ہے نا۔ تمہیں تکلیف تو ہوئی ہوگی نا یہاں تک پہنچنے میں؟ مارتھا نے بہت چاہا کہ وہ کچھ بولے، لیکن اس کی زبان تو جیسے گونگ ہو گئی تھی۔ پھر بھی اس نے سر کو نفی میں ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، تم بیٹھو، میں تمہارے کھانے کو کچھ لاتی ہوں۔ اصل میں مجھے اپنے ملازموں کا خیال رکھنا اچھا لگتا ہے۔ میں کسی کو خود سے کمتر نہیں سمجھتی نا، چونکہ سفر سے آئی ہو، تھکی ہوئی ہو، لہٰذا میں نے سوچا کہ تمہیں کھانا وغیرہ خود ہی دے آؤں، اور ساتھ میں یہ بھی پتہ کر لوں کہ کسی اور چیز کی ضرورت تو نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ کچن کی طرف بڑھ گئی۔ مارتھا نے اس کے جاتے ہی سکون کا سانس لیا۔ اتنی خوبصورت ہونے کے باوجود اس کی شخصیت کتنی پراسرار اور خوفناک لگتی ہے، اور اس خالی کچن میں سے یہ میرے کھانے کے لیے چالاک عورت کیا لائے گی؟ مارتھا نے سر جھٹکا، کچن کی طرف دیکھا اور صوفے پر بیٹھ گئی۔ بے خیالی میں اس کا ہاتھ ساتھ رکھی میز پر پڑی کسی چیز پر پڑا تو وہ چیز نیچے گر گئی۔ مارتھا نے جلدی سے جھک کر وہ چیز اٹھائی۔ یہ ایک لڑکی کا مجسمہ تھا جو پتھر کا بنا ہوا تھا، لیکن جس بات نے مارتھا کو چونکنے پر مجبور کیا وہ یہ تھی کہ مجسمے کی صورت بالکل مسز لیونگ جیسی تھی۔ پھر اچانک اسے لگا جیسے مجسمے میں حرکت ہوئی ہو، اور اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر مارتھا کی طرف دیکھا ہو۔ مارتھا کی تو جیسے جان نکل گئی۔ اس نے جلدی سے مجسمہ پرے پھینک دیا۔ یہاں ضرور کوئی خطرناک کھیل کھیلا جانے والا ہے۔ مجھے یہ گھر آسیب زدہ لگتا ہے، اور یہ عورت، یہ خود بھی کسی خبیث روح سے کم نہیں لگتی۔ مجھے فوراً یہاں سے بھاگ جانا چاہیے۔ ہاں، مجھے بھاگ جانا چاہیے، مارتھا نے خود سے کہا اور جلدی سے اٹھ کر باہر کی طرف بھاگی۔ لیکن اس وقت مسز لیونگ کچن میں سے برآمد ہوئی اور اس نے ہاتھوں میں ٹرے پکڑ رکھا تھا جس میں طرح طرح کے کھانے رکھے تھے، بھنا ہوا مرغ، سینڈوچ، کافی کا مگ اور نہ جانے کیا کچھ۔ گرم گرم کھانا دیکھ کر مارتھا کے دل کی دھڑکن اور بھی تیز ہو گئی، اس لیے کہ وہ جانتی تھی کہ کچن میں تو کھانے پینے کی کوئی بھی شے نہیں تھی۔ پھر چند منٹوں میں یہ گرم گرم کھانا۔ سخت سردی کے باوجود مارتھا کی پیشانی پسینے سے بھیگ گئی۔ بیٹھ جاؤ اور کھانا کھاؤ، مسز لیونگ نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے جیسے حکم دیا، اور وہ جلدی سے بیٹھ گئی۔ اس عورت کی آنکھوں نے جیسے اس پر سحر سا کر دیا تھا۔ وہ خاموشی سے بیٹھ گئی اور چپ چاپ کھانا کھانے لگی۔ اس دوران وہ عورت سامنے بیٹھے مسلسل اسے دیکھتی رہی۔ جب وہ کھانے سے فارغ ہوئی تو مسز لیونگ اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب میں چلتی ہوں، تم آرام کرو، اتنا کہہ کر وہ باہر کو چل دی۔ اس کے جاتے ہی مارتھا کو جیسے ہوش آ گیا۔ اس نے بھاگ کر جا کر دروازہ دیکھا تو دروازہ باہر سے پھر لاک ہو گیا تھا۔ یہ میں کس شیطانی چکر میں پھنس گئی ہوں؟ مارتھا نے اپنا سر تھام لیا اور جیسے ہی پلٹی، کھانے کی ٹرے پر نظر پڑتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ٹرے میں چند منٹ پہلے جو بچا کچا کھانا پڑا تھا وہ بدل چکا تھا۔ سینڈوچز کی جگہ کسی مردے کی ہڈیاں پڑی تھیں، بھنے ہوئے مرغ کی جگہ انسانی ہاتھ جو تازہ کلائیوں سے کٹے ہوئے تھے کیونکہ ان میں سے ابھی تک خون رس رہا تھا، اور کافی کے مگ میں جو کہ مارتھا پی چکی تھی پیندے میں جو سیال نظر آ رہا تھا وہ یقیناً انسانی خون تھا۔ یہ منظر اتنا خوفناک تھا کہ مارتھا برداشت نہ کر سکی اور بے ہوش ہوتی چلی گئی۔
جب اسے ہوش آیا تو اس نے خود کو اسی کمرے میں پایا۔ وہ بیڈ پر لیٹی تھی اور نزدیک ہی کوئی عورت کھڑی پیچھے کیے کچھ کرنے میں مصروف تھی۔ مارتھا کو سب کچھ یاد آ گیا، اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ عورت بلا شبہ مسز لیونگ ہی تھی، اور اب نہ جانے یہاں موجود کیا کر رہی تھی۔ ابھی مارتھا اٹھ کر بیٹھنے ہی لگی تھی کہ اس عورت نے پلٹ کر مارتھا کو دیکھا۔ اف میرے خدایا، اس کا چہرہ کتنا بھیانک ہو گیا تھا۔ آنکھوں کے گرد گہرے گھڑے، سفید ہونٹ اور چہرے کی رنگت بالکل سفید لٹھے کی طرح۔ بڑی بڑی آنکھیں بے انتہا سرخ، جیسے چہرے کا سارا خون سمٹ کر آنکھوں میں آ گیا ہو۔ پھر جیسے ہی مارتھا کی نظر اس کے ہاتھوں پر پڑی تو اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اس کے ہاتھوں میں ایک بڑی سی چھری تھی جس کی تیز دھار چاندی کی طرح چمک رہی تھی۔ مارتھا کی چیخ کے جواب میں اس نے مسکرا کر مارتھا کی طرف دیکھا تو اس کے لمبے لمبے سفید دانت منہ سے باہر نکل آئے۔ لڑکی، زیادہ شور نہ مچا، دیکھ میں بیمار ہوں، مجھے ٹھیک ہونے کے لیے خون چاہیے، تازہ اور گرم۔ تیرے جیسی صحت مند لڑکی کا خون، اب تو خاموشی سے لیٹ جا تاکہ میں تیری شہرک کاٹ کر تیرے خون سے اپنی پیاس بجھاؤں۔ اتنا کہہ کر وہ چھری پکڑے مارتھا کی طرف بڑھی۔ خوف سے مارتھا کی گگی بند گئی۔ اسے یقین ہو گیا کہ اس کی موت یقینی ہے۔ یہ پاگل عورت جو شاید کوئی بدرو ہے اسے زندہ نہیں چھوڑے گی۔ وہ ٹک ٹکی باندھے مسز لیونگ کو دیکھنے لگی جو چھری اٹھائے لمحہ بلمحہ اس کے نزدیک آ رہی تھی۔ جان تو ہر انسان کو پیاری ہوتی ہے۔ مارتھا کو بھی اسی لمحے اور تو کچھ نہ سوجھا۔ اس نے جلدی سے بستر کی چادر اٹھائی اور مسز لیونگ کے اوپر ڈال کر اسے دھکیلتی ہوئی دروازے کی طرف بھاگی۔ اس کی خوش قسمتی کے دروازہ کھلا تھا۔ مارتھا پوری طاقت سے دوڑتی ہوئی اس عمارت سے باہر نکل آئی۔ اس وقت کوئی آدھی رات کا وقت تھا، لیکن گلی میں اسٹریٹ لائٹ کی روشنی پھیلی تھی۔ مارتھا کو لگ رہا تھا جیسے مسز لیونگ اس کے پیچھے پیچھے آ رہی ہے۔ اچانک وہ بھاگتے بھاگتے کسی سے ٹکرائی اور پھر بے ہوش ہوتی چلی گئی۔ ادھر مسٹر کینٹ، جو کہ ایک جرنلسٹ تھا اور جس نے مارتھا کو بیلے فورٹ تک لفٹ دی تھی، رات جیسے ہی اس نے گھر پہنچ کر کپڑے تبدیل کرنے لگا، اس کی جیب سے مارتھا کا پتہ نکل آیا۔ اس نے سرسری نگاہ اس پتے پر ڈالی تو اچھل پڑا۔ مکان نمبر 102، اسٹریٹ نمبر 4، بیلے فورٹ، بلیک بلڈنگ۔ بلیک بلڈنگ کا نام پڑھتے ہی اس نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اس معصوم لڑکی کی جان خطرے میں تھی۔ بلیک بلڈنگ آصف زدہ مشہور تھی۔ اس سے پہلے بھی اس کے باہر سے 6 لڑکیوں کی لاشیں مل چکی تھیں، جن کی گردنیں ایک کان سے دوسرے کان کی لو تک کٹی ہوئی تھیں اور جن کے جسم سے خون کا ایک ایک قطرہ غائب ہوتا تھا۔ بعد میں پولیس کی تفتیش سے پتہ چلتا کہ ان میں سے ہر لڑکی کسی دور کے علاقے سے تعلق رکھتی تھی اور اس کے گھر والوں کے مطابق وہ کسی نوکری کے سلسلے میں یہاں آئی ہوئی تھی۔ مسٹر کینٹ، جو جرنلسٹ تھے، وہ ان واقعات کا پوری طرح علم رکھتے تھے۔ اسے خود پر شدید غصہ آیا کہ یہ پتہ ہونے کے باوجود کہ بیلے فورڈ ہی وہ منحوس عمارت تھی اور یہ بھی کہ مارتھا وہاں نوکری کے سلسلے میں آئی تھی، اس کے ذہن میں یہ خیال کیوں نہ آیا کہ مارتھا کو بھی اسی شیطانی چکر میں پھنسایا جا رہا ہے۔ اس نے گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ اس لڑکی کو ہر صورت میں بچانا ہوگا، مسٹر کینٹ نے سوچا اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی کو فل سپیڈ میں دوڑا دیا۔ وہ فادر مائیکل کے پاس جا رہا تھا، اس لیے کہ شیطانی قوتوں سے نمٹنے کے لیے اسے ان کی مدد کی ضرورت تھی۔ پھر فادر کے پاس پہنچ کر اس نے انہیں تمام بات سے آگاہ کیا۔ فادر بھی فوراً اٹھ کھڑے ہوئے۔ جلدی چلو، ایسا نہ ہو کہ ہم اس معصوم لڑکی کو نہ بچا سکیں۔ دونوں گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی کو بیلے فورٹ کی طرف دوڑا دیا۔ گاڑی اس گلی کے باہر کھڑی کر کے دونوں جلدی سے باہر نکلے اور پھر بلڈنگ کی طرف دوڑ لگا دی۔ یہ وہی لمحہ تھا جب مارتھا اپنی جان بچانے کے لیے بلڈنگ سے باہر آ چکی تھی اور وہ شیطانی عورت بھی اس کے پیچھے تھی، اور مارتھا اس وقت مسٹر کینٹ سے ہی ٹکرائی تھی جس نے فوراً ہی اسے سنبھالا دیا، لیکن وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ ادھر وہ شیطانی عورت بھی مسٹر کینٹ کے ساتھ فادر کو دیکھ کر ٹھٹک گئی تھی۔ اس نے واپس بھاگنا چاہا، لیکن فادر نے اسے بھاگنے کا موقع ہی نہ دیا اور منہ میں کچھ پڑتے ہوئے ہاتھ میں پکڑی سلیب کا رخ اس کی طرف کر دیا۔ اس کے ساتھ شیطانی عورت کے جسم میں آگ لگ گئی اور وہ وحشت ناک انداز میں چلانے لگی۔ اس کی چیخوں کی آواز سن کر تمام گھروں سے لوگ باہر نکل آئے اور خوفزدہ ہو کر یہ منظر دیکھنے لگے،
اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ خبیث چڑیل جل کر خاک ہو گئی۔ اس سے پہلے فادر اس کا کچھ اس لیے نہ بگاڑ سکے تھے کہ وہ بلڈنگ سے باہر کبھی نہیں ملی تھی، اور بلڈنگ کے اندر انہوں نے جب بھی داخل ہونا چاہا تھا کوئی نادیدہ ہستی انہیں اندر داخل ہونے سے روک دیتی تھی۔ اب جب کہ وہ شیطانی منحوس چڑیل مر چکی تھی، فادر نے بلڈنگ کو چاروں طرف سے مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا دی تاکہ آئندہ وہاں کوئی اور شیطانی قوت بسیرا نہ کرے۔ ادھر مارتھا کو مسٹر کینٹ ہاسپٹل لے گیا، جہاں تھوڑی دیر کے بعد اسے ہوش آ گیا۔ خود کو محفوظ دیکھ کر مارتھا کو یقین ہی نہ آیا، لیکن پھر جب مسٹر کینٹ نے اسے تمام واقعہ بتایا تو اس کی آنکھوں میں خوشی سے آنسو آ گئے۔ اسے یقین ہو گیا کہ اس کی بوڑھی ماں کی دعاؤں کے نتیجے میں آج اس کی زندگی بچ گئی اور خدا کی طرف سے اسے یہ امداد ملی، ورنہ اگر وہ مسٹر کینٹ کو اپنا پتہ نہ دیتی تو نہ جانے اس کے ساتھ کیا ہوتا۔ پھر جب مسٹر کینٹ نے اسے اپنے اخبار میں ایک اچھی نوکری کی آفر کی تو مارتھا کے چہرے پر اطمینان بھری مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اصل جاب تو اسے اب مل گئی تھی۔